डू यू थिंक कि अभी हमारे पास जो रॉकेट फोर्स है, डू यू थिंक के we have everything in enough numbers to operate it as a dedicated rocket force? Because I think कुछ मिसाइल्स हैं या जो कुछ हमारे पास रॉकेट्स हैं वो अभी तक टेस्टिंग में हैं, और कुछ जो है वो भी फ्रेशली बिल्कुल टेस्टिंग से बाहर निकल के आए हैं, स्पेशली फतह 3, फतह 4. तो व्हाट डू यू थिंक, व्हाट इज योर ओपिनियन के अभी हमारी जो रॉकेट फोर्स है वो कितनी मैच्योर है, और कितना टाइम लग सकता है हमें इसे एक फुली मैच्योर पंचिंग आर्म बनाने में? यार इफ यू आस्क मी तो थिंग्स आर इन मोशन, ठीक है ना. अब लाइक रॉकेट फोर्स जो है इट सिग्नल्स अ शिफ्ट इन डॉक्ट्रिन, ठीक है, Yeah. जो कि बहुत मैसिव स्टेप होता है. तो लाइक इनिशियली तो आई डोंट थिंक यानी कि स्टार्ट में तो हमारे जो फतह 1 और फतह 2 सीरीज ऑफ रॉकेट्स थे दे वर अंडर आर्मी आर्टिलरी, ठीक है. लेकिन अब इन्होंने लाइक दे मेड अ कंप्लीटली न्यू कमांड एंड गिव देम लाइक दोस लॉन्ग रेंज वेक्टर्स. अब लाइक जो रॉकेट फोर्स कमांड होती है ना, उसके लिए आपको नंबर्स चाहिए होते हैं. यू नीड नंबर्स फॉर दैट. एंड नंबर्स के लिए आपको एक स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्रियल बेस चाहिए होती है, ठीक है. तो लेट्स होप फॉर द बेस्ट. डू यू थिंक कि हमारी जो इंडस्ट्रियल बेस है उसके पास इतनी कैपेबिलिटी है कि वो हमें इतने रॉकेट्स दे सकती है कि हम इसको एक फुली फंक्शनिंग जो है फोर्स के तौर पे एस्टेब्लिश कर सकें? यार इनिशियली तो आई गेस के जो नेस्कॉम वगैरह हैं जो गेट्स हैं दे वर्किंग रियली गुड, लेकिन दिल हैव टू वर्क ओवर टाइम. अगर आपने एक रॉकेट अपनी आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड को अगर प्रॉपरली आपने यूटिलाइज करना है ना, जैसे चाइना वगैरह कर रहे हैं, तो यू नीड टू वर्क टाइम टू अचीव दैट. या एग्जैक्टली, क्योंकि अगर हम अभी देखें हमारे पास जो रॉकेट फोर्स के पास उनका जो आर्मामेंट है वो मोस्टली जो है फतह 1 है, फतह 2 है, या हमारे पास जो A100 जो लॉन्ग रेंज हमारे पास रॉकेट्स हैं सारे का सारा उसी के ऊपर ही कंसिस्ट कर रहा है. अभी हमने रिसेंटली टेस्ट किया है फतह 3 और फतह 4. तो आई गेस कि उसे सर्विस के अंदर आते आते एटलीस्ट 2 और साल लग जाएंगे. तब तक हम लोग जो हैं वो एक बहुत ज़्यादा लिमिटेड से स्पेक्ट्रम के अंदर फंसे रहेंगे फतह 1 और फतह 2 को लेके. यार आई एम अबाउट फतह 4. तो फतह 4 इन्होंने अनवील किया था, पब्लिक अनवील किया, टेस्ट के बाद इन्होंने पब्लिक अनवील किया 14 अगस्त को किया था, जिसकी फर्स्ट पब्लिक अनवीलिंग थी ना. एंड इट वाज ए प्रॉपर पब्लिक अनवीलिंग जो उन्होंने आम पब्लिक के सामने लाके दिखाए थे ये फतह 4 है. एंड दे आई सॉ इट, आई टच्ड इट, एंड यार लाइक अगर वो बाहर लाके खड़ा कर रहे हैं ना, तो आई थिंक दे हैव गॉट मल्टीपल्स ऑफ देम. दे हैव लाइक move past their production stage and they are in active duty. मेरा ये thought process है. Regarding Fatah 4, तो I guess नहीं. Regarding Fatah 3, हाँ, like I think still in development या testing phase, but हाँ, yeah, you need more than a couple of hundred of them to actually make a difference. Okay. So I think ये हम लोग हमारी जो मिलिट्री है वो बहुत ज़्यादा फोकस्ड रही है अपनी कन्वेंशनल आर्टिलरी के ऊपर, जो हमारे पास बैटल स्पेस मैनेजमेंट के लिए या अपनी जो बैटल स्पेस के अंदर डोमिनेंस मेंटेन करने के लिए मोस्टली एज ए डिफेंसिव टूल. लेकिन आई थिंक द ऑपरेशन सिंदूर ये हमारे लिए एक वेकअप कॉल था, और इसके बाद आई एम वेरी वेरी हैप्पी कि इन्होंने ये जो है एक इनिशिएटिव लिया है अपना. सो हाउ डू यू सी के ऑपरेशन सिंदूर से पहले और अभी बाद में क्या डिफरेंस है, और हाउ मिलिट्री विल बी मैनेजिंग दी बैटल स्पेस इन फ्यूचर अगर हमारी कॉन्फ्लिक्ट होती है? क्योंकि इंडियन मीडिया उनकी जो जितनी भी मिलिट्री एलीट है या पॉलिटिकल एलीट है, दे हैव बीन लाइक सेइंग इट अगेन एंड अगेन कि हमारे पास जो ऑपरेशन सिंदूर 2.0 है हम उसके ऊपर काम कर रहे हैं, विल बी स्ट्राइकिंग वेरी वेरी सून अगेन पाकिस्तान. और मुझे लगता है कि जो ऑपरेशन सिंदूर में उनके साथ चीज़ें जो हैं जैसे उन्हें एक्सपेक्ट किया था बिल्कुल वैसी नहीं गई, and they will try their best to make things even this time. यार इनिशियली ना तो पाकिस्तान का जो लाइक ऑफेंसिव आर्टिलरी थी ना, इट वाज a bit of an offensive and defensive tool as well, ठीक है ना. आर्टिलरी हम लोगों ने लाइक देखो बेसिकली ना
آرٹلری کا کام ایسے ہوتی ہے کہ یو فائر فار افیکٹ, ٹھیک ہے, یا اینڈ یو لے سپریشن, ٹھیک ہے نا. اب آرٹلری کا کام یہ ہوتا ہے کہ ٹارگیٹڈ اسٹرائکس نہیں ہوتی, لیکن آپ نے انیمی کی موومنٹ کو آپ نے روکنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یا یو ہیو ٹو انفلکٹ ایز مچ ڈیمیج ایز پاسبل, اینڈ the rate of using your rate of fire, یا and using your rate of fire, and آپ enemy کو نا like روک سکتے ہو. You can't stop the advance with artillery, آپ اسے بس slow down کر سکتے ہو. یا تو تو پری سندور تو یہی تھا کہ ایون اف آئی ریمبر کریکٹلی, جو ہمارے جو لانگ رینج راکٹس تھے جیسے فتح 2 اور فتح 3 تھے, دے ور انڈر آرٹلری, ٹھیک ہے. یا لیکن اب فتح لائک جو سندور کے بعد سین یہ ہوا تھا کہ اس دفعہ تو نہیں ہوا, لیکن اب لائک جو نیکسٹ ہوتا ہے, نیکسٹ جو ان کا اسٹیپ ہوگا, تو اٹ کوڈ موسٹ پروبیبلی دے کوڈ اسٹرائک اور ملٹری انسٹالیشنز فرسٹ, ٹھیک ہے. ہائی ویلیو ٹارگیٹس ہو گئے اور ایئر فورس بیسز ہو گئی, دیٹ کوڈ لائک نہ چاہتے ہوئے بھی ہیو سم افیکٹ آن آر ایئر فورسز کیپیبلٹیز یا آپریشنل ریڈینس, ٹھیک ہے. یا تو آئی نو اٹس لائک نیئر بلاسفیمی ٹاکنگ اباؤٹ دس ان پاکستان, لیکن پھر بھی جو سچ ہے وہ سچ ہے یار. ایگزیکٹلی لائک بالکل بالکل. تو پری سندور تو یہ سین تھا نا کہ لائک ہماری یہ تھاٹ پروسیس تھا کہ ہمیشہ لمیٹڈ وارفیئر ہوگا اور اسے ہم کنٹین کر لیں گے. لیکن اب جب سندور کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ انڈیا جو ہے اٹ کین اٹیک تھرو آؤٹ دا لینتھ آف یور کنٹری یوزنگ لانگ رینج ویکٹرز, ٹھیک ہے. یا ہو گئے, ایئر لانچ یا گراؤنڈ لانچ ہو گئے, وہ اٹیک کر سکتے ہیں. اور پاکستان کے جو سب سے لائک جو ہمارے جو سب سے بڑا جو جسے کہتے ہیں نا اکیلی جھیل ہے, وہ ہماری لیک آف اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے. تو دا آئیڈیا بیہائنڈ راکٹ فورس از ہمارا جو کانسیپٹ آف وارفیئر اٹس اینٹی ایکسس ایریا ڈینائل, یا ٹھیک ہے. دیکھو تو آپ اگر آپ لائک ان ڈیپتھ دیکھو نا, تو راکٹ فورس کا کام بھی یہ ہوگا کہ اینٹی ایکسس ایریا ڈینائل کی وہ ہوگی, لائک وٹ ڈو یو کال اٹ, their strategy will be of anti-access and area denial, ٹھیک ہے. تو اینڈ ان کا جو لانگ ٹرم گول ہوگا کہ انڈیا کی جو اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے ٹو یوز اٹ ایز اے بفر زون, کہ ان کے جو لائک فارورڈ آپریٹنگ بیسز ہیں آپ ان کو ٹارگیٹ کر سکتے ہو. اگر اس کے اوپر کوئی ایئر کرافٹ وغیرہ آ رہے ہیں تو آپ انہیں ٹارگیٹ کر سکتے ہو, ٹھیک ہے, اور نیوٹرلائز کر سکتے ہو. تو آرمی راکٹ فورس کو ایک ڈیفینسو فورس میں لے کے جانا پڑے گا. اینڈ دوسری بات یہ ہے کہ لائک انہیں پری ایمپٹیو ہونا پڑے گا. اٹ کینٹ بی لائک اے ری ایکٹیو فورس. ایگزیکٹلی, ایبسولوٹلی, کیونکہ سب سے پہلے تو آپ نے بہت اچھے پوائنٹس اٹھائے ہیں, کیونکہ آئی ایبسولوٹلی ایگری کہ مجھے نہیں لگتا کہ آپریشن سندور سے پہلے ملٹری لیڈ کو یا کسی پولیٹیکل لیڈ کو بلیم کرنے سے پہلے آئی ڈونٹ تھنک کہ ہم میں سے بھی کوئی بھی بندہ بیٹھ کے ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ انڈینز کے پاس یہ ول آف فائٹ ہے کہ وہ ایک کانفلکٹ کو سٹارٹ کریں گے اور اس کو وہ لے کے چلیں گے اور دین وہ اس کو اتنا لمبا کھینچیں گے. صحیح ہے. سو ہماری پہلے اسمپشن یہ تھی, جیسے بالا کوٹ اسٹرائکس ہوئے تو ان لوگوں نے کافی اسٹینڈ آف رینج سے ہمیں انگیج کرنے کی کوشش کی اور انہیں کوئی ہمیں ایسا کوئی ڈیمیج کاز نہیں کیا ان اسٹرائکس نے, ٹھیک ہے. دین اگین سیکنڈ ٹائم بھی ایسے ہی تھا, صحیح ہے. اس کے بعد تھرڈ ٹائم کے اوپر ابھی ایسے اگر ہم دیکھیں تو جو ہمیں لگ رہا تھا کہ وہاں پہ انہوں نے ایک نیریٹو بنایا ہوا تھا کہ جی ہم نے بدلہ لینا ہے, ہم بدلہ لے کے رہیں گے. تو آئی واز تھنکنگ میں بھی کوئی ایک کافی جو بارڈر ایریاز کے اندر ہے یا مے بی آزاد کشمیر کے اندر کچھ جگہ جو ہے مے بی ان کو وہ ٹارگیٹ کریں گے. دے ول لائک موسٹ لائکلی دے ول بی ٹرائنگ کہ وہ اپنی جو انٹرنل آڈینس ہے اس کو سیٹسفائی کر لیں اور ان کو ایک انٹرنل کنزپشن کے لیے کوئی نہ کوئی مٹیریل مل جائے کہ جی ہم نے ایک اسالٹ کیا ہے اور ہم نے اتنے 100 لوگوں کو مار دیا ہے یا ہم نے اتنا زیادہ جو ڈیمیج ہے وہ پاکستان کے اوپر انفلکٹ کر دیا ہے. تو میرے خیال میں ہم سب لوگوں کی اسمپشن اسی طرح سے تھی. ہم لوگ بالکل بھی نہیں سوچ رہے ہیں جیسے بھاولپور کے اندر اتنا زیادہ ڈیپ ایک اسٹرائک کیا تھا انہوں نے, دین وہاں پہ انہوں نے کچھ آئی تھنک برہموس کے ساتھ بھی اسٹرائکس کی تھی وہاں پہ. تو ان مائی اوپینین ہم میں سے کوئی بھی بندہ جو ہے اس چیز کو ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا اور ہمیں نہیں لگتا تھا کہ ایسا ہوگا. انڈینس کو لگتا تھا کہ ان کے پاس رافیل ہے, ہم اس کو فل پوٹینشیل تک لے کے چلیں گے اور دے
डिड अस बैड ऑनेस्टली, अगर हम शुरू की अगर बात करें कि जब कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुई थी और जो उन्होंने इतना डीप तक जाकर स्ट्राइक्स की थी, ऑनेस्टली ये काफी अगर मैं देखूं तो एक बैड चीज थी, लेकिन आई एम वेरी वेरी हैप्पी कि एयरफोर्स उनको कितनी अच्छी तरह से इंगेज किया था। और आई थिंक कि उस मोमेंट तक हमें रियलाइज हो गया हुआ था कि भी हमें इस तरह की फोर्स बनानी पड़ेगी। लेकिन या जो सेकंड चीज हुई कि जब इन्होंने हमारी एयरफोर्सेस को टारगेट करना शुरू कर दिया, तो आई थिंक ऑपरेशन सिंदूर से पहले हमें लगता ही नहीं था कि हमें इस तरह से एक डेडिकेटेड फोर्स की जरूरत है जिसे हम डिफेंसिव या ऑफेंसिव रोल से अगर लेके चल सकें। हम लोग टोटली जो थे, हमारा सारे का सारा फोकस था, फॉर एग्जांपल हमारे पास अगर कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन है इंडिया की, हम उसको किस तरह से डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। अगर वो अपनी इन्फेंट्री को मूव करते हैं हमारे बॉर्डर्स के पास, हम उनको किस तरह से इंगेज कर सकते हैं, हम किस तरह से उनकी जो मूवमेंट है उसको स्लो कर सकते हैं, या हम उनको एटलीस्ट उनके अपने एरिया के अंदर ही कंटेन कर सकते हैं। हमारी सारी की सारी जो स्ट्रेटेजी थी इसी के ऊपर ही बेस्ड थी, क्योंकि हम सोच ही नहीं रहे थे कि ग्राउंड इन्वेजन हो सकती है या कोई ग्राउंड इन्वेजन करने का सोचेगा, या एटलीस्ट वो अपनी ग्राउंड फोर्सेस को एक्टिवेट करेंगे हमारे खिलाफ। तो आई थिंक कि जो ऑपरेशन सिंदूर था ये हमारे लिए एक वेकअप कॉल थी कि हमें अपनी जो रिलायंस है वो एयरफोर्स के ऊपर से कम करके किसी और साइड के ऊपर भी मूव करनी पड़ेगी, ताकि हम अपने एनिमी को इंगेज कर सकें। उनकी जो भी वो अपनी टाइम स्लॉट को पिक करते हैं, उसी टाइम स्लॉट के अंदर हम उनकी इंगेज कर सकें और क्विकली हम उन तक पहुंच सकें। क्योंकि एयरफोर्स के ऊपर रिलायंस जो है, आई डोंट थिंक के इंडियंस को हमने 3-4 दफा दिखा चुके हैं कि हमारी एयरफोर्स कितनी कैपेबल है। तो आई थिंक जो भी वो बहुत ज्यादा बात कर रहे हैं, वो सीड और डीड मिशन के ऊपर बात कर रहे हैं कि हम नेक्स्ट टाइम जब भी कोई भी करेंगे, हमें ये चीज करनी है, हमें सबसे पहले उनकी एयरफोर्स को जो है उसको मेक श्योर करना है कि वो लोग जो हैं वो फ्लाई नहीं कर सके, हमें नो फ्लाई जोन्स बनाने हैं। तो यस, इन दिस सिनेरियो अगर मैं देखूँ, दिस इज अ वेरी वाइज अप्रोच कि हम लोग फोर्स को एस्टेब्लिश कर रहे हैं और स्पेशली इसको इक्विप कर रहे हैं इतनी रैपिड बेस के ऊपर। द ओनली थिंग आई एम कंसर्न्ड अबाउट इज के ये सारी के सारे जो हमारे पास वेक्टर्स हैं, ये कब तक आ जाएंगे। यार अब वेट फॉर अ सेकंड प्लीज। श्योर श्योर। जी, क्वेश्चन आपका बहुत अच्छा है कि हमारे पास जो लॉन्ग रेंज वेक्टर्स हैं कब तक आ जाएंगे। ठीक है, लाइक मेजॉरिटी ऑफ देम आर ऑलरेडी इन प्रोडक्शन एंड हैव बीन इंडक्टेड। ठीक है, जैसे फतह 3 हो गया, नहीं सॉरी, फतह 1 हो गया, 2 हो गया एंड 4 हो गया। दे आर लाइक वेल इन प्रोडक्शन एंड इन सर्विस एज वेल। ठीक है, उसके अलावा आपके A100 हैं वो भी इन सर्विस हैं। तो दे हैव द ऑफेंसिव पंच, लेकिन जो लाइक प्रॉपर वाले, जैसे द ओनली थिंग दैट वी आर लैकिंग एट द मोमेंट is a hypersonic cruise, is a supersonic cruise missile, जिसे फतह 3 का नाम दिया हुआ है, जो बट इट हैज बीन टेस्टेड एंड इट इज इन प्रोडक्शन आई गेस। तो लेकिन आई थिंक इसे प्रॉपरली हम लोगों ने इंडक्ट नहीं किया। बट इफ वी लुक एट द अब सीन ये है कि कुछ अर्से पहले लाइक एक इंटरव्यू गया था रिगार्ड, यानी कि द गाइज हु लॉन्च द फतह इनटू इंडिया, उनका उन्होंने इंटरव्यू लिया था। तो दैट गाय सेड कि up till Fatah 5 हमारे पास हैं and we are like making them and they are in service. Yeah. But I would take their claim with a grain of salt. अगर आप मेरी पूछे ना, I would take it with a grain of salt, क्योंकि जब तक मैं देखूंगा नहीं मैं बिलीव नहीं करूंगा। Yeah, exactly. Same thing. मेरे साथ भी है, क्योंकि मैंने भी वो वाला इंटरव्यू देखा था। फॉर अ मोमेंट आई वाज वेरी वेरी हैप्पी टू हियर के हम लोग फतेह 5 तक चल चुके हैं। आई वाज जेन्युइनली क्यूरियस कि फतेह 5 जो है वो कैसा होगा, उसकी रेंजेस क्या होंगी, वो किस तरह के टारगेट्स को स्ट्राइक कर सकता है और हमें किस तरह की कैपेबिलिटी उसके आने से मिलेगी। लेकिन सो फार देयर हैजंट बीन एनी इम्प्रूवमेंट। अगर हम फतेह 5 को सोचें या फतेह 5 के बारे में हम जब बात करें तो इन माय ओपिनियन के या दैट इज स्टिल अ क्लेम येट, मे बी दे आर लाइक फाइनलाइजिंग कि हमारे पास अगर इतने नंबर्स हो जाते हैं देन वी विल टेस्ट फायर इट। बिकॉज अगर वो कह रहे हैं कि हमारे पास फतेह 5 है एंड इट्स कमिंग फ्रॉम आर्मी, तो इन माय ओपिनियन कि उन्होंने कम से कम कुछ ना कुछ कोल्ड टेस्ट वगैरह किए होंगे, और मे बी इट इज बेस्ड ऑन एन ऑलरेडी मैच्योर प्लेटफॉर्म। दे जस्ट हैज टू हैव इट इन इनफ नंबर्स, मे बी 50-100 यूनिट्स उनके पास हो जाते हैं, तो देन दे कैन टेस्ट इट।
and then they can say کہ yes we have tested it and ابھی ہمارے پاس جو ہے ہمارے پاس اتنی جو فورس ہے وہ equipped ہے اس کے ساتھ. کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ ابھی جو سنیریو ہمارے پاس آپریشن سندور کے اندر کریٹ ہوا تھا اس کے بعد وہ چاہ رہے ہوں گے کہ ہم ایک چیز کو آرام سے, جیسے ہمارے پاس ایک بیوروکریٹک سا پروسیس ہوتا ہے کہ جی ہم سب سے پہلے ایک چیز کو فارمولیٹ کریں گے, دین ہم اس کو ٹیسٹ کریں گے, دین ہم اس کے اندر ہم پروڈکشن کے اندر ایک انیشیل بیچ بنائیں گے, دین ہم پھر اس کو ماس پروڈکشن کے اندر لے کے جائیں گے. آئی ڈونٹ تھنک وہ اس طرح کا رسک لیں گے. آئی تھنک کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ انف کچھ والیوم بنا لیں, دین وی ول ٹیسٹ اٹ. اور اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس اگر وہ والا پلیٹ فارم آلریڈی ایگزسٹ کر رہا ہے اور وہ ایک میچور پلیٹ فارم ہے اینڈ دے آر جسٹ ٹرائنگ ٹو کنورٹ اٹ انٹو اے فتح سیریز ہمارے پاس جو راکٹ ہے یا جو بھی میسائل ہے. تو یس آئی تھنک کہ یس چل رہی چیزیں. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. اب لائک راکٹ فورس کے دو آپشن, یعنی کہ اب لائک راکٹ فورس کین فنکشن ایز اے کنونشنل آرٹلری, اینڈ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ could like be used to do precision strikes at long range as well. ٹھیک ہے, تو اب لائک جو اگر آپ if you launch salvos تو اس سے you can deplete their air defenses, اور دوسرا if you like if you're talking about long range precision strikes so you can target their command nodes and their hangars and their bunkers and as well as their air defense units as well, جس کی وجہ سے آپ کی جو ایئر فورس ہے اس کے لیے جو ایک تھریٹ تو کم ہو جائے گا. اینڈ جدھر تک آپ کے راکٹس نہیں جاتے یو کین ایکچولی سینڈ ان یور ایئر فورس ٹو ڈو دیٹ. اس کام کے لیے آپ ایئر فورس کو بھیج سکتے ہو, بٹ آفٹر یو ہیو لائک سکسیسفلی ڈیسیمیٹڈ دیئر فارورڈ آپریٹنگ بیسز اینڈ دیئر ایئر ڈیفینس سسٹمز ایز ویل. تو اب لائک جو سب سے بڑا ایشو یہ آتا ہے کہ راکٹ فورس کمانڈ کے بارے میں لوگ تو بہت زیادہ بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے, but nobody talks about the structure. تو I think we should talk about the structure first. ٹھیک ہے, تو بہت کم انفارمیشن اس کے بارے میں باہر ہے, اور اکثر لوگ اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ یہ کس طرح سے کام کر رہی ہے. یہ لائک ایگزسٹنگ ہماری ملٹری کا پارٹ ہے یا ایک ڈیڈیکیٹڈ کمانڈ کا سیٹ اپ وہ بنا رہے ہیں, یا دے ول بی لائک انڈیپینڈنٹ. تو یا آئی ووڈ لو کہ آپ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں. یار پہلے تو میں ایک ڈسکلیمر دے دوں, وہ یہ ہے کہ نیدر می نور یو آر ملٹری پرسنل. ٹھیک ہے, ہمارا کوئی جاننے والا نہیں. وی اونلی گیدر انفارمیشن جو پبلک ڈومین میں ہوتی ہے, اینڈ وی جسٹ پیس اٹ ٹوگیدر. یس ایگزیکٹلی. تو وٹ آر گیدرڈ, میں نے کچھ لوگوں سے بات کی, اور میں نے 14 اگست میں انہوں نے لائک جو ایگزیبیشن تھا اس میں میں نے بات کی جا کے, تو میں نے دیکھا کہ فتح سیریز راکٹس جو تھے دے ور انڈر SPD اسٹریٹجک پلان ڈویژن کا بینر لگا ہوا تھا. اینڈ آئی یار یہ تو لائک ہم نے جو سوچا تھا کہ یو گائز اونلی ڈیل ود نیوکس, تو the guy laughed and said نہیں یہ بھی ہمارے انڈر ہی آتے ہیں. تو I picked that up from there. تو اب SPD کی بات کریں تو SPD is a یعنی کہ لائک ٹرائی سروسز ایک لائک برانچ ہے. یہ ٹرائی سروسز ایک ایجنسی ہے, اور اس کے اندر لائک طرح کے یعنی کہ دیر آر لائک 4 انیشلی تو 4 تھے. ڈویژن 6 سپار فورس کے اندر آتا تھا, آرمی اسٹریٹجک فورس آتی تھی, اینڈ ایئر فورس اسٹریٹجک کمانڈ آتی تھی, اور نیوی اسٹریٹجک فورسز کمانڈ آتی تھی. یعنی کہ انیشلی دے ڈیلنگ اسپیس ایجنسیز اینڈ نیوکس. ٹھیک ہے, تو اب لائک آفٹر SPD آفٹر آرمی راکٹ فورس کمانڈ, تو اب یہ سین ہو گیا کہ آرمی راکٹ فورس کمانڈ بھی SPD کو کے انڈر ہی آتی ہے, لیکن آرمی اسٹریٹجک فورس کمانڈ یوز ٹو واز اونلی آنسریبل ٹو نیشنل کمانڈ اتھارٹی, جو سول لیڈ ایک وہ ہے اوور سینگ باڈی ہے, جس میں آپ کا پریزیڈنٹ ہوتا ہے, آپ کا پرائم منسٹر ہوتا ہے, آپ کا ڈیفینس منسٹر ہوتا ہے, سیکرٹری ڈیفینس ہوتا ہے, اور آپ کے تینوں چیفس ہوتے ہیں, اور آپ کا جوائنٹ چیف اور چیف آف ڈیفینس فورسز ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب لیکن جو راکٹ فورس کمانڈ ہے اٹ رپورٹس ٹو GHQ ڈائریکٹلی, اینڈ دے آر لائک 3 to 4 brigades from what I've like پبلک میں دیکھا جائے تو پڑھا ہوا وہ 3 to 4 brigades ہیں. I'm not sure about the number, لیکن it's take it with a grain of salt and as an educated guess کہ 3 سے 4 brigades ہوں گی اس کے اندر, and it is run by a 3-star general who reports to GHQ. تو اس کا اسٹرکچر بیسکلی یہ ہے. this is very useful information, کیونکہ میں نے کافی زیادہ اس چیز کے اندر دیکھنے کی کوشش کی تھی, بیکاز آئی واز کیوریس کہ جو راکٹ فورس ہے اس کی اسٹرینتھ کیا ہے ہمارے پاس,
ہمیں کتنا والیوم ان سے ایکسپیکٹ کرنا چاہیے, اور ہمیں کانفلکٹ کے اندر ان کے رول کو اگر ہمیں دیکھنا ہے تو ہم ایٹ لیسٹ ایک ہمارے پاس جیسے ایجوکیٹڈ گیسٹ ہے, ایٹ لیسٹ ہم اس کو گیج کر سکیں کہ یہ راکٹ فورس جو ہے کتنی زیادہ افیکٹو ہو سکتی ہے, کیونکہ یہ کافی ایک نیا کانسیپٹ ہے اور کافی ایک نئی قسم کی فورس ہے جو کہ اسٹیبلش ہوئی ہے. تو یس دیر از ناٹ مچ انفارمیشن ان پبلک ڈومین, لیکن یس 3 سے 4 بریگیڈ دے میک سینس. یا آئی ایگری, اتنے تو ہونے چاہیے. اینڈ دوسری بات, ان کا جو کمانڈ اسٹرکچر ہے دیٹ از لائک یونیفائڈ کمانڈ ہے, دیر انڈر دا GHQ, لیکن جو ان کی فائٹنگ آرمز ہیں دے آر مور اور لیس انڈیپینڈنٹ. ٹھیک ہے, دے کین لائک چوز دیئر اون ٹارگیٹس اینڈ دے کین اسٹرائک دیئر اون ٹارگیٹس, بٹ ایک بیک اینڈ کے اوپر جو ایک لائک پورا سسٹم ISR سسٹم ہے جو آپ کا لائک پورا کمانڈ کو چلا رہا ہے کہ ٹارگیٹ ہٹ ہوئے ہیں یا نہیں, یا کون سے ٹارگیٹس انہوں نے ہٹ کرنے ہیں. تو وداؤٹ اے ڈیڈیکیٹڈ اسپیس بیسڈ ISR ایسٹ یا وداؤٹ پراپر ڈرونز یا ایئر فورس انوالومنٹ وہ کام کر نہیں سکتے. تو یا اگر آپ کہنا چاہو تو اٹس اے ڈیفینسو آفینسو فورس ود اے, یعنی کہ آکسی مورون ہو جائے گا, یعنی کہ لیکن اٹس سینٹرلائز یٹ ڈی سینٹرلائز ایٹ دا سیم ٹائم. یا ایگزیکٹلی, کیونکہ جس چیز کے بارے میں بہت زیادہ کیوریس ہوں وہ یہ ہے کہ آئی تھنک دی راکٹ فورس از ایز افیکٹو ایز دی کائنڈ آف ڈیٹا اٹ گیٹس. اور میں جس چیز کے بارے میں جینوئنلی کیوریس ہوں یہ ہے کہ اگر ہم ایک انٹیگریٹڈ بیٹل اسپیس جو ہے اس کے بارے میں بات کریں تو ویئر آر دے گیٹنگ آل آف دیئر ڈیٹا فرام, اور یہ ایکچولی ان کو ڈیٹا فیڈ کون کر رہا ہے, ادھر دیر گیٹنگ فرام آرمی, یا یہ اپنا سارا ڈیٹا جو ہے وہ ایئر فورس سے لے رہے ہیں. ان کے پاس اپنے ڈیڈیکیٹڈ سینسر نوڈ ہوں گے جہاں سے یہ اپنے آپ کو اویئر رکھ سکتے ہیں. واٹ ڈو یو تھنک ویئر آر دے گیٹنگ دا ڈیٹا فرام؟ I think they'll get the data from یعنی کہ جو اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ تو لائک they'll get them from the Air Force, ٹھیک ہے, یا جو آپ کا سینٹرل کمانڈ اس سے ملیں گے ان کو, جو اس سے ملے گا, کیونکہ لائک جس لانگ ریجز پہ یہ بات کر رہے ہیں نا, یو کینٹ ورک آن them without a proper satellite, کیونکہ there are no radars that I know of even in like very high powered aircraft, جو سیکنڈ کے ایئرپلین ہوتے ہیں. The most money has is like ان کا بیچ کرافٹ ہے BC-50, اس کے اوپر جو ویڈر ریڈار لگا ہوا ہے, it has a range stated up to 300 kilometers, لیکن still you need satellites or space based assets to target things that are like 750 kilometers away. Okay. Yeah, you need space based assets, اور space based assets کو آپ بریگیڈ لیول پہ تو نہیں دے سکتے, تو they will get it from a command, اور کمانڈ کے پاس کہاں سے آئیں گے؟ یونیفائڈ کمانڈ ہوگی, اٹ ول کم فرام دیئر پاکستان کی جو لائک کانسٹلیشن سیٹلائٹس کی ریموٹ سینسنگ کی, ادھر سے آئیں گے. اینڈ اٹ کین آلسو بی چائنا ایز ویل, ہو نوز. ایگزیکٹلی, ہمارے پاس یہاں پہ طارق سعید صاحب بھی ہیں جو کہ اس سے پہلے پاکستان آرمی ڈیفینس کے اندر اپنی سروسز دے چکے ہیں ایز اے بریگیڈیئر, اور مجھے اچھا لگے گا کہ وہ السلام علیکم. طارق صاحب جو ہیں لائک بریگیڈیئر رہ چکے ہیں, ہی از اے ریٹائرڈ بریگیڈیئر, ہی اسٹارٹیڈ فرام artillery and he can went to army aviation, so he can guide us better. Yes. Oh yeah, amazing. Tariq sir, over to you. ایک تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آنیسٹلی ابھی اسپیس میں آیا ہوں تو میں سنکڈ ان نہیں ہوں کہ کیا ڈسکشن ہو رہی تھی. مجھے اتنا سمجھ میں آیا کہ کوئی راکٹ فورس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. Exactly. The time I were discussing about the sensors they will get, تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ دیکھیں, میں جب فوج میں تھا تو میں نے جب ایویشن میں when I was promoted a brigadier, تو I was tasked the IS Pakistan. So I am the pioneer who raised the ISR assets from Pakistan Army. Okay. And اس کا جو کانسیپٹ تھا امپلائمنٹ کا وہ بھی میں نے ہی لکھا تھا جو کہ ایمو میں ہے, اور اس کے لیے ٹرین بھی میں نے ہی کیا سب کو, اور میں نے ہی اس کو آپریشنلائز کیا before I left my command. So I was the first one to do that for Pakistan Army. تو اب آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ جو پاکستان آرمی کی جو نیٹ سینٹرک وارفیئر ہے
आई मीन द मल्टीपल डोमेन्स को जो डिचन किया है इन्होंने, दिस इज फार एडवांस टू द एयरफोर्स. यानी आपने एयरफोर्स को मल्टी डोमेन ऑपरेशंस करते हुए देखा है, लेकिन आर्मी का लोगों को अभी तक कोई क्लू और अंडरस्टैंडिंग नहीं है. एंड आई थिंक इट इज गुड बाय डिजाइन, शायद उन्होंने इतना एक्सपोजर नहीं किया. बट रिसेंटली मोहसिन ने मेरे साथ एक वीडियो शेयर की थी जो ISPR ने रिलीज की है with regards to the multi-domain operations of Army. And that quite clearly gives out the general outline of how the Army is going to be operating in future warfare. तो जो सेंसर्स की कोई शॉर्टेज नहीं है. अगर एक सी में 400 माइल्स दूर भी एक शिप भी कोई चीज सेंस कर रहा है ना, तो दैट इज बीइंग डिपिक्टेड राइट इन द सेंट्रल कमांड ऑफ द पाकिस्तान आर्मी. जो हमारे कमांड डिसीजन मेकिंग, एक मैं मतलब ज्यादा उसकी डिटेल्स में नहीं जाना चाहता क्या चीज है, सो कीप इट डूबियस. तो बहरहाल रियल टाइम पिक्चर हर चीज अवेलेबल होती है वहां पे. तो सेंसर्स की कोई शॉर्टेज नहीं है. इवन एयरफोर्स भी कुछ देख रही है तो वो भी सेंट्रली इंटीग्रेटेड पिक्चर आपको मिल रही है. और आर्मी के अपने जो सेंसर्स हैं, मल्टीपल डोमेन्स हैं जिनमें आर्मी अपना काम कर रही है, और उसमें एयर डिफेंस एसेट्स भी हैं. और आपको पता ही है कि हमने इंटीग्रेट कर लिया है साइबर को, EW को, स्पेस को, और रियल टाइम सेंसर्स जो आपके ऑन ग्राउंड है उनको. तो वो जो मल्टीपल डोमेन ऑपरेशंस हैं वो फार एडवांस्ड है एयरफोर्स से. तो वो कोई शॉर्टेज नहीं है उसकी. मतलब प्लीज डू नॉट बी कंफ्यूज्ड अबाउट इट. द आर्मी रॉकेट फोर्स विल हैव मल्टीपल लिंक्स, नोड्स उसको अवेलेबल होंगे जहां से उसको रियल टाइम पिक्चर मिल रही होगी कि हो क्या रहा है. क्या है इस डिटेल में मैं नहीं जाना चाहूंगा. आप लोग बात कर सकते हैं, मैं नहीं कर सकता, बिकॉज कमिंग फ्रॉम माई माउथ I am somebody who is privy to those things, so I can't discuss those. Thank you. ओके तारिक साहब, सबसे पहले तो हम काफ़ी प्राउड हैं कि आप हमारे साथ पार्टिसिपेट कर रहे हैं सारी डिस्कशन के अंदर, और थैंक यू सो मच अपने वैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन के लिए. ओके, हम इसके बारे में मज़ीद बात नहीं करेंगे, लेकिन एक चीज़ जो मुझे लगता है कि आई थिंक यू आर द मोस्ट क्वालिफाइड पर्सन टू टॉक अबाउट, वो ये है कि अगर हम रॉकेट फोर्सेस हमने भी एक अपनी नहीं बनाई है, तो व्हाट डू यू थिंक कि पहले जैसे हम काफ़ी कन्वेंशनल तरीके से चल रहे थे कि ये सारी चीज़ें जो थी एक कन्वेंशनल वे के अंदर एग्जीक्यूट हो रही होती थी कि जी हमारे पास इन्फेंट्री है या आर्टिलरी है, इसकी ये जॉब है, ये वो करेगी, बेसिकली एक ही कमांड के नीचे आ रही होती सारी चीज़ें जो है. तो व्हाट डू यू थिंक कि अगर एक इसकी अपनी डेडिकेटेड कमांड होती है और ये एक इंडिपेंडेंट फोर्स के तौर पर ऑपरेट करती है, तो व्हाट काइंड ऑफ लाइक एक्स्ट्रा इफेक्टिवनेस जो है वो हमें इससे मिलेगी? देखिए, पहले ये समझना है कि व्हाई डिड वी नीड एन आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड. हमें जरूरत क्यों थी इसकी. जनरली व्हेन देयर आर टू न्यूक्लियर नेशंस पुट अक्रॉस ईच अदर, तो कन्वेंशनल वॉर की स्पेस नहीं है उसमें. देयर इज नो स्पेस अवेलेबल फॉर अ कन्वेंशनल वॉरफेयर. स्कर्मिशेस तक तो बात ठीक है, लेकिन कन्वेंशनल वॉरफेयर जो कि एक ऑल आउट वॉर में कन्वर्ट होती है, तो उसकी कोई स्पेस नहीं थी. लेकिन मई में जब इंडिया ने पाकिस्तान के साथ जो किया, जो 6 मई की रात को जो कुछ हुआ, सो देयर थिंक टैंक्स और देयर मिलिट्री हायरार्की थॉट कि नॉन कॉन्टैक्ट वॉरफेयर में, यानी ये भी एक एसिमेट्रिक सिस्टम है, ये भी ध्यान में रखिएगा, ये सिमेट्रिक सिस्टम नहीं है. तो उन्होंने डिसाइड किया कि नॉन कॉन्टैक्ट वॉर के जरिए हम एक स्पेस क्रिएट कर सकते हैं वेल विद इन द डोमेन ऑफ नॉट गोइंग अक्रॉस द न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड. तो उसमें पाकिस्तान उस वक्त इतना वेल प्रिपेयर्ड नहीं था, बिकॉज हमारे पास जो स्ट्राइक एबिलिटी थी वो बल्क ऑफ इट वाज इन द स्ट्रेटेजिक डोमेन में थी. ऑपरेशनल डोमेन में हमारे पास सिर्फ फतह 1 और फतह 2 थे. फतह 2 इन्वेंट हो चुका था, टेस्ट हो चुका था, लेकिन कमीशन नहीं था. तो जो हमने मई में फायर किया, हमने सिर्फ फतह 1 फायर किया. लोग रिपोर्ट करते हैं फतह 2, बट आपको कहीं पे भी कोई वीडियो क्लिप नहीं मिलेगी फतह 2 की, बिकॉज दैट वाज नॉट येट कमीशन्ड टू द रेजिमेंट्स हु वर सपोज्ड टू हु ओन देम राइट नाउ. तो उसके बाद आर्मी को रियलाइजेशन हुई कि जो हमारी मिसाइल वॉरफेयर है उसको सिर्फ हमने लिमिट नहीं करना
in the strategic domain and we need to pull it down to the operational level. Operational level is the middle level between the strategic and the tactical level. तो उन्होंने ऑपरेशनल लेवल पे हमें वेपन सिस्टम्स की जरूरत होगी ताकि अगर कोई ऐसी स्पेस मौजूद है तो उसको कंप्लीटली ऑब्लिटरेट कर दिया जाए और वो इतनी मैसिव रिस्पांस फोर्स हो कि एनिमी 10 बार सोचे आइंदा इस किस्म का कोई एडवेंचर करने के लिए। तो फिर आपने देखा एक रैपिड चेन के साथ मई के फौरन बाद डेवलपमेंट शुरू हुई। आपने फतह 3 देखा, फतह 4 देखा और फतह 5 जो कि अभी लोगों ने देखा नहीं है, लेकिन सून यू विल बी सीइंग मोस्ट प्रोबब्ली ऑन 14 अगस्त आपको जो परेड है उसमें वो दिखाएंगे। तो सिस्टम्स आ गए और नाउ यू हैव अ रीजनेबल फोर्स। ये नहीं है कि फुल स्टॉप हो गया है, द वर्क इज गोइंग ऑन and you might see the additions also like 6, 7, 8 coming in the due course of time. So I hope I have put my point across in the most easiest possible manner. जी तारिक साहब भी बहुत अच्छे पॉइंट्स आपने रेज किए हैं, थैंक यू सो मच वंस अगेन। और बैक टू बुराक। एक और पॉइंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मुझे लगता है कि यहाँ पे ऐड करना चाहिए रॉकेट फोर्स के कॉन्टेक्स्ट के अंदर, वो ये है कि बहुत से लोग एक और चीज को रियलाइज नहीं करते, वो लॉजिस्टिक्स है कि आजकल जो वारफेयर है वो बहुत ज्यादा डिस्क्रिप्शन बेस्ड वारफेयर बन चुका है। जैसे अगर हम यूक्रेन और रशिया के वारफेयर को देखें तो व्हाट डू यू थिंक कि हमारी जो रॉकेट फोर्स है इसकी क्या इंपॉर्टेंस हो सकती है अगर हमें एनिमी के जो लॉजिस्टिक्स और सप्लाई चेन जो है अगर उनको डिस्टर्ब करना है तो। बिकॉज आई थिंक अगर हम उनको, ये वो ऐसी चीजें होती हैं कि लॉजिस्टिक्स की जो आपकी जो भी सप्लाई चेन है, जो भी आपके लॉजिस्टिक्स हैं, अगर आप इनको डिस्टर्ब करते तो बेसिकली जो आपकी जितनी भी फाइटिंग फोर्स होती है वो सारी की सारी पैरालाइज हो जाती है। तो अगर हम एक ब्रॉडर पिक्चर के ऊपर देखें तो हाउ डू यू थिंक के आर्मी रॉकेट फोर्स जो है रेलिवेंट है? like if you're talking about Pakistan Army Rocket Force Command and Pakistan Army की logistics, तो अब like if you look at Pakistan, तो this is ये वो जगह है जहाँ पे हमारी जो lack of strategic depth है, it's actually a good thing. There are multiple arteries हैं जो आपको provide कर सकती हैं, तो there is literally no way जिसमें वो आपकी सारी arteries block कर सकते हैं supply की. Yeah. But if you can like use it in return you can use the rocket force to attack the enemy's arteries of supplies, और उससे like आप उनकी जो war fighting capabilities हैं वो like you can hold them on, यानी कि pause कर सकते हो उसको, ठीक है। और दूसरी बात जो जितने भी assets उन्होंने दिखाए हैं they are all mobile, ठीक है। तो and they can fire the salvos and they can shoot and scoot basically इनके tactics होंगे। तो they'll probably fire the salvos and they're gonna fire the salvos and they're gonna go back to a different place and fire a couple of more salvos, उसके बाद फिर ये जाकर reload कर देंगे। तो unless ये ऐसे जगहों पर dispersed होंगे कि attacking them all at the same time or technically trying to cripple them will be a very uphill task for the enemy. Exactly, absolutely, क्योंकि I think जो जैसे हमारे पास फतेह 2 है, फतेह 3 है, जब हमारे पास आएगा इतने जो लॉन्ग रेंज हमारे पास वेक्टर्स हैं, I think इनको सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो यही है कि they can detect them and they can try to neutralize them, but if we are using the shoot and scoot tactics, so I think they make the most sense. इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि किसी और तरह से हम अगर इनको डिप्लॉय करें तो हम इनकी 100% जो है वो इफेक्टिवनेस है वो ले सकते हैं। और आपने एक चीज के बारे में बहुत ब्रीफली बात की थी, वो थे सीड एंड लीड ऑपरेशंस। तो यस, आई वुड लव टू हियर मोर कि हम जो रॉकेट फोर्स है उसको सीड और लीड ऑपरेशंस के अंदर कैसे लेके आ सकते हैं। सीड एंड लीड ऑपरेशंस जो होते हैं they're like very difficult for, अगर आप एयरफोर्स से कर conventionally तो they're very difficult. You actually have to bait air defenses into turning on the radars and then firing those anti-radiation missiles. Exactly. ठीक है। सप्रेशन में तो ये होता है कि you have to force them to shut down their radars. अगर radars shut down कर देंगे तो they won't be able to engage your targets, क्योंकि जो missiles होते हैं और air defense systems होते हैं they use a tracking radar to actually guide their missiles to the target.
اب جو سیڈ آپریشن ہوتے ہیں it involves getting the enemy to suppress their air defenses by turning off their air defense radars. Yeah. اور DEAD is something else. اب سپریشن میں دوسرا طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے, you can force them out of their stockpile of missiles Yeah. اور interceptors. ٹھیک ہے, تو آرمی راکٹ فورس کمانڈ کو آپ یوز کرو تو initially you can use your low cost rockets as Fatah 1s and A100s to basically make them fire their high, کیونکہ basically these are rockets اگر دیکھا جائے تو, and they are much cheaper than much cheaper than air defense interceptors. تو اس طرح آپ using them you can like overwhelm the air defenses, making them hit these low cost missiles at first, اور پھر آپ لانگ رینج اسٹرائکس کر سکتے ہو, پریسیجن اسٹرائک کر سکتے ہو یوزنگ فتح 2s, فتح 3s اینڈ فتح 4s, کیونکہ لائک یو کین یوز دیم ٹو ٹارگیٹ دیئر کمانڈ نوڈز اینڈ دیئر سینسر نوڈز, اور اس طرح آپ سیڈ اور ڈیڈ آپریشنز کر سکتے ہو یوزنگ یور راکٹ فورس. جی طارق صاحب. جی طارق صاحب, over to you. If you allow me تو میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا, چونکہ اب ٹیکنیکل بات comes into my domain, and since I am an aviator also, so I understand what you are talking. لیکن CAD اور DAD operations جو ہوتے ہیں نا, they are very very technical things. CAD 90% of the times would be done in the electronic warfare domain. جو CADs ہیں. DADs is basically an strategic interdiction or operational interdiction or tactical interdiction کی domain میں آتے ہیں, where the army rocket force would be effective if the commander decides to utilize it for that purpose. But CAD will not be in the domain of the army rocket force. That would primarily fall in the domain of the C4I directorate right now, which controls the whole EW domain of the Pakistan Army, which is now being converted. اس کا ایک نیا نام رکھ دیا, تو مجھے نہیں معلوم وہ پبلک ڈومین میں آ گیا نام یا ابھی تک نہیں آیا, تو اس لیے میں نام نہیں لے رہا ہوں, میں پرانے نام سے ہی کو جان کے بلا رہا ہوں, بیکاز آئی ایم ناٹ اویئر, آئی ایم ریٹائرڈ, سو آئی ایم ناٹ اویئر کہ آدمی نے اس کو پبلک ڈومین میں کیا ہے ابھی تک ڈکلیئر کے نہیں. لیکن the name has been changed and it's a new domain, and the CAD would fall if the army has to carry out the CAD operations. Primarily this would fall in the domain of the Air Force, the suppression of enemy air defense. But DAD, either it can go to the Air Force, they can be utilized for that, and now with the Army rocket force, the Army is capable and has the capacity to carry out either in a tactical domain or in an operational domain or in a strategic domain the interdiction with the kind of ranges and the kind of weaponry they have. Secondly, please یہ جو illusion ہے نا, اس کو چھوڑ دیں کہ یہ cheap ہے. Please don't be misled by this. They are indigenous, but they are not cheap. Remember, مطلب ایک ڈیسمیک سسٹم ملینز میں آتا ہے. اب آپ کا جو فتح 3 ہے اس پہ ڈیسمیک سسٹم ہے, آپ کے فتح 4 پہ بھی ابھی ڈیسمیک سسٹم ہے. تو what I am trying to say is don't be misled by this کہ انڈیجنس ہے تو شاید یہ کوڑیوں کے مول ہے. They are still very expensive weapon systems. یعنی ہم ایک غریب ملک ہیں, آپ امریکہ سے کمپیئر کریں گے تو بہت چیپ ہوگا, یا آپ کسی اور ملک سے, اب یہی آپ سویڈن سے لیں گے, یہ ٹیکنالوجی تو بہت مہنگی ملے گی, اس کے مقابلے میں بہت چیپ ہے. اینڈ ریمبر دیز ہائی اینڈ میزل ٹیکنالوجیز آر they employ rare earth minerals in a plenty. یہ نہیں ہے کہ کوئی بہت تھوڑی ضرورت ہوتی ہے, plenty. Like in the navigation system you require the REMs, and then in the in the DESMAC system, and then in the AI you require now with like you have two kinds of missiles involving high tech AI, تو اس میں بھی آپ کو REMs کی ریکوائرمنٹ ہوگی. تو کیپ دس ان مائنڈ کہ یہ چیپ آپ کو کمپیریٹیولی ورلڈ فورم پہ تو چیپ ہوں گی, بٹ فرام دا پرسپیکٹو
Pakistan, they are not so cheap. Please, it costs some money. That is why you don't fire them very routinely. You either carry out a training fire, which you are authorized to do once a year, or you would carry out only a trial when you are in the process of inventing a particular weapon system. I hope I have put my point across. No offense, please. Thank you. Yeah, no, amazing. None taken, sir. None taken. Like we were talking in context of keep, I meant Fatah 1s and A100s. Basically, there are artillery rockets, right? So you can it was a concept, sir. It wasn't like a proper doctrine. It was just a concept. ओके, ग्रेट इनपुट फ्रॉम बुराक एंड तारिक. आई थिंक अभी हमें क्वेश्चंस की तरफ बढ़ना चाहिए और वी शुड टेक सम क्वेश्चंस. हमारे पास आखिरी 15 मिनट हैं, तो अगर आप लोगों के क्वेश्चंस हैं हमारी ऑडियंस में, जैसे हमारे पास एक रिक्वेस्ट आई हुई है एम रैम की, तो यस, इफ यू गाइस हैव एनी क्वेश्चंस और एनी कंट्रीब्यूशन दैट यू वांट टू मेक, तो यस प्लीज यू कैन कम अहेड. डॉक्टर एना इधर हैं, इनको ले आए. ये तो पूरी एरोनॉटिकल इंजीनियर है. एरोडायनेमिक्स मेरे से ज्यादा इनको आती है. या हम इनको आई होप अगली अपनी Yeah, she जो knows स्पेस more है उसके अंदर. aerodynamics than me, who has been flying for over 3,500 hours. She knows more aerodynamics than me. Trust me on that. And I'm a great That is fan of her. amazing. या डॉक्टर है ना, अगर आपको कंट्रीब्यूट करने इस टॉपिक पे, तो प्लीज आप मुझे रिक्वेस्ट भेजें. मैं कसरे आपको स्पीच नफसी के से अंदर ऐड काम कर लिया आपने ये इमोजी दिखा के. Okay, so over to Mahir. Mahir. या Is there a question or something? या मैं कुछ कह सकता हूँ अपनी मर्जी से? Yeah, exactly. You can say anything about Pakistan Army Rocket Force, because you आर्मी रॉकेट फोर्स, इसमें थोड़ा सा हिस्टोरिकली मैं इसको समझता हूँ कि हिस्टोरिकली पाकिस्तान की जो मिलिट्री है. बुराक, आपकी आवाज आ रही है? हाँ, बैकग्राउंड नॉइस. तो हिस्टोरिकली मैं जितना इसको समझा हूँ या स्टडी किया है, तो ये एक पैटर्न है कि पाकिस्तान की मिलिट्री ने, जो स्ट्रेटेजिक प्लानर्स हैं, उन्होंने हमेशा से इंडियाज एबिलिटी या उनकी जो इंटेंट है टू एस्केलेट द सिचुएशन, उसको रीड नहीं कर सके सही तरह से, या उस तरह उसको जो है अंडरमाइन समझा है कि देयर एबिलिटी टू एस्केलेट द सिचुएशन. वही चीज हमने देखी. उसका जो पहला स्टार्ट था, इट वाज इन 2019, जब उन्होंने हमें एक दिन की जो है स्कर्मिश के बाद उन्होंने धमकी दी कि हम आपको जो है वी विल हिट योर टारगेट्स, योर एयरपोर्ट्स एंड एयर बेसिस विद ब्रह्मोस, देयर सब टैक्टिकल वेपनरी जो है. तो उसके बाद आई थिंक पाकिस्तानी लीडरशिप जो थी या प्लानर्स जो थे, दे वर कॉट विद अ सरप्राइज. इट वाज अ सरप्राइजिंग थिंग फॉर हिम, इतनी कम टाइम के अंदर दे आर रेडी टू एस्केलेट टू दैट मच एक्सटेंट. तो उसके बाद जो है वो कॉन्फ्लिक्ट रैप अप हो गया, लेकिन उससे काफी ज्यादा सबक सीखे गए. उसके बाद जो है आपके HQ9s आए. उससे पहले आपने देखा होगा बिल्कुल भी एयर डिफेंस के ऊपर फोकस नहीं था. इवेंचुअली फिर आपके इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम्स भी आए एयर डिफेंस के, और एक कम्प्लीटली जो है रैंप अप आपका हो गया जो एयर डिफेंस भी था. उसके बाद आपने जो है फाता सीरीज इंट्रोड्यूस करवाई अपनी आर्मी के लिए. उसके लिए आपका प्लान ये था कि आप अपने आर्टिलरी को और इन्फेंट्री यूनिट्स को जो है ये सिस्टम्स दोगे जो कि उस टैक्टिकल डोमेन के अंदर के एट सम एक्सटेंट उसको जवाब दे सकेंगे. बैक इन में लास्ट ईयर दोबारा से वो जो है जब उसको स्कर्मिश हुई आपकी उनके साथ, देन अगेन आई डोंट थिंक कि पाकिस्तान ने इस तरह से
جو ہے ایسٹیمیٹ کیا ہوگا جتنا میسیو ان کی طرف سے انڈین ایسکیلیشن تھی. دین اگین آئی ڈونٹ تھنک کہ پاکستان واز ایز مچ ریڈی ایز دے شوڈ ہیو. ایز ابھی طارق بھائی نے بھی بتایا کہ ہمارے فاتح 1 تو تھے لیکن فاتح 2 جو تھے وہ بھی اس طرح سے کمیشن نہیں ہوئے تھے. ان کا ٹیسٹ بھی کوائٹ ریسنٹ تھا اور نمبر سبھی کو پتا تھا نمبرز تو نہیں ہوں گے اتنی جلدی, چیزیں نہیں ہوتی, بٹ اب انہوں نے اس کو ری ایویلویٹ کیا ہے. ناؤ دے آر پٹنگ دیئر منی ویئر اٹس نیڈیڈ. تو آئی تھنک وٹ زیادہ اس پہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ کیپیبلٹی تو آپ کے پاس آ جائے گی, لیکن کیا آپ اس کو جو ہے ایگزیکیوشن کی طرف بھی اتنا فوکس کریں گے, یا آپ نے جو ہے پلاننگ تو ہر قسم کی ہوتی ہے لیکن اس کو ہائیسٹ لیول سے جو ہے آپ بھی اس طرح سے جو ہے ایسکیلیٹ کر سکتے ہیں سچویشن کو. وہ دیٹس مور امپورٹنٹ ان مائی اوپینین. آئی تھنک اس کی ریئلائزیشن بھی ہے آپ کی, جو اکثر یہاں ہمیں سننے کو ملتا ہے, جو آپ کی ملٹری لیڈرشپ. ایک طرف تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیس نہیں ہے وار کی, لیکن دوسری طرف تیاری بالکل وہ کر رہے ہیں. اور جو دوسری طرف سے بھی اسٹیٹسمنٹ ہے کہ وی ول اسٹارٹ فرام دا ایسٹ آف انڈیا. دس از اے ویری اسپیسیفک اینڈ ویری جو ہے نا میننگ فل اسٹیٹمنٹ. سو تیاری ہے ان کو ڈٹر کرنے کی, کر رہے ہیں, لیکن اس کی ایگزیکیوشن کس طرح کریں گے یا ڈیسیژن میکنگ کیا ہوگی, دیٹ وڈ بی کوائٹ امپورٹنٹ. آئی تھنک اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کو آرمی راکٹ فورس تو آپ کے پاس ہے, لیکن آپ کی ایئر فورس کو بھی اس ڈومین کے اندر یو نیڈ مور آف سچ منیشنز, لانگ رینج اسٹرائک ویکٹرز جو کہ ڈیپ ان دا انیمی ٹیریٹری جو ہے جا کے اٹیک کر سکتے ہیں. مور آف دا ناٹ جسٹ دا CM-400, HD-1s ابھی آرمی نے ڈسپلے کیے ہیں. آئی تھنک ایئر فورس بھی آف کورس اس کو لے کے آئے گی. وی نیڈ مور آف دیٹ. یس ماہر, آپ نے کافی امیزنگ پوائنٹس جو ہے ریز کیے ہیں, اور آئی ایگری ٹو سم جو ہے پوائنٹ کہ آپ کی جتنی بھی چیزیں آپ نے کی ہیں دیٹ میکس لائک ویری مچ سینس. لیکن چیز یہ ہے کہ آپ کسی بھی دوسرے بندے کے ذہن میں بیٹھ کے یو کین ناٹ سی کہ وہ کیا پلان کر رہا ہے. اگر کل کو کانفلکٹ ہوتی ہے تو وہ کتنی زیادہ اس کو کھینچ سکتا ہے. آبویسلی یو کین ناٹ ہیو ایوری تھنگ. اگر ہم اس کو تھوڑے سے چیزوں کو زیادہ نیرو ڈاؤن کریں, ٹھیک ہے, تو ہم اگر اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں تو دیر آر مینی بیڈ پیپل. وی ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ آ کے ہمیں مار پیٹ کرے گا. اگر آپ گھر سے چھری لے کے جاتے ہو اور کل کو بندوق نکال لیتا ہے کوئی, اور پھر کل آپ بندوق لے کے جاؤ گے اور اگلا توپ لے کے آ جائے گا. تو دی تھنگ از کہ میرے خیال میں اس میں پرو ایکٹیو کے ساتھ ساتھ کافی ساری جو اپروچ ہے وہ ری ایکٹیو بھی ہوتی ہے. آئی ووڈ ایگری کہ ہم بہت زیادہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ انڈیا ایک کانفلکٹ کو اتنا لمبا کھینچے گا اور اس طرح سے ہمیں انگیج کر رہا ہوگا, اور وہ برہموس بھی فائر کرے گا. اور کسی بات ہے انہیں تو کھینچنی ہے, وہ برہموس پھینکیں گے تو ہم نیوکلیئر تو نہیں اپنی آرسنل یوز کر سکتے نا. تو تھنگ از کہ ان لوگوں نے اس ساری کانفلکٹ سے ایک جو ہے وہ اپنا لیسن سیکھا ہے, اور ہم اس طرح سے چیزوں کو پریپیئر کریں. کیونکہ میری اوپینین کے اندر جو ڈیٹرنس ہوتی ہے وہ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ آپ کو, اگر آپ جیسے کہہ رہے ہو کہ جی ہم لوگ کہتے رہے ہیں کہ جی اسپیس نہیں ہے, دین اینیمی نے ایک اسپیس کریٹ کی ہے, تو دیکھنے والی چیز یہ ہے کہ ہم کتنا کوئکلی اس اسپیس ساری کو سیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آئی تھنک دیٹ میٹرز دا موسٹ. اور یس, آئی تھنک کہ ہمیں ڈیفینسو کے ساتھ ساتھ اوفینسو کیپیبلٹیز جو ہیں ان کے اوپر بھی کام کرنا چاہیے. اور آئی تھنک طارق صاحب یا براک, اف یو ہیو سم تھنگ ٹو ایڈ آن دس, آئی وڈ لو ٹو ہیئر یور تھاٹس. Yes, anybody else? The floor is yours, Dr. Anna. السلام علیکم ایوری ون. تھینک یو سو مچ طارق سر, آپ ہمیشہ اتنے کائنڈ ورڈس میں اور بات آپ کی کرتے ہیں. ایئر فورس ہے, آپ کی آرمی راکٹ فورس تو ان کے لیے کوئی ڈیٹرنس نہیں ہے نا. Okay. In the air, for them the deterrence would be the kind of air defense mechanism you have placed on your geography all along. Layered, singular, point defend.
I mean, you are protecting specific objectives, or you have prepared a wholesome layered, like we are in the process of now linking up the complete high mats, low mats and shorads, hum unko link kar rahe hain aur ab hum ek layered defense system pura bana rahe hain. And for at the least tactical and sub-tactical level, अब आप CIWS weapon systems की भी, close-in weapon systems की तरफ जा रहे हैं, उसको भी आप acquire कर रहे हैं for the point defense against the missiles. तो आप layered में बना रहे हैं. तो Air Force के लिए तो वो हो गया. But अगर उनकी नेवी को कहेंगे तो उनकी नेवी के लिए आप उनकी जो डेटरेंस होगी वो आपकी सबमरीन्स होंगी, आपकी वेपन सिस्टम्स ऑन द प्लेटफॉर्म्स ऑन द ओवर द सरफेस जो हैं उनके वेपन सिस्टम्स होंगे. तो इसको एक जेनेरिक या होलसमली प्लीज सर्कल के अंदर ना बंद किया करें. डेटरेंस हैज इट्स ओन डोमेन्स एंड इट्स ओन लेयर्स एंड इट्स ओन थ्रेड्स दैट ऑन द लेयर. तो इसको मतलब आइसोलेशन में ना देखें. आई होप मैंने कोई मुश्किल बातचीत ना की हो, एंड आई हैव बीन एबल टू पुट अक्रॉस व्हाट आई वाज ट्राइंग टू से. थैंक यू. Yes, amazing point तारिक साहब. जी एना और सना, या एना आप कुछ कह रहे थे? जी अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू सो मच तारिक सर. आई एम हाईली इंडक्टेड टू योर काइंड वर्ड्स और इट वाज रियली अ गुड स्पेस. थैंक यू सो मच. दैट्स ऑल. थैंक यू सो मच. जी सना, आप क्या कहना चाह रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम. मैं बात करना चाहूँगी, बल्कि सवाल पूछना चाहूँगी. यहाँ पे हमारे बहुत अच्छे और सीनियर लोग बैठे हुए हैं, डॉक्टर एनात, सर तारिक. तो जैसे कि सर तारिक ने अभी कहा कि हमें डिटरेंस को सिर्फ एक उससे नहीं देखना चाहिए. इवन के अगर आपका एयरफोर्स है, आपका नेवी है, आपकी कन्वेंशनल आर्मी है, तो इवन हमने 2025 में देखा कि इंडिया के पास कैपेबिलिटी थी, बट स्टिल वो फेल हुआ है. तो हमारे पास तो कहने को तो हमारे पास भी स्पेक्ट्रम डिटरेंस है, बट स्टिल वो उसको जाके हम देखें हर लेवल पे कि वो उस टाइम पे जब रियल टाइम पे वो डिलीवर भी कर सकते हैं. 2025 में हमने किया है, और जैसे सर ने ये भी कहा है कि दीज आर वेरी एक्सपेंसिव. ये इतना आसान नहीं है. अगर उनके हम एग्नि 4 और 5 देखें तो यहाँ पे, क्योंकि मैंने बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े, तो हर किसी ने उसमें यही एड्रेस करने की कोशिश की है कि द लेसन फ्रॉम 2025 वॉर के नॉन कंडक्ट वॉरफेयर होगा फ्यूचर में, और प्रिसिजन और इस तरह की स्ट्राइक्स होंगी. तो क्या हमें इससे हमें तो ये भी एक लेसन मिलता है इससे कि हमें हम आर्म्स रेस के अंदर ना चले जाएं, क्योंकि हम वेपन टू वेपन वैसे भी नहीं मैच कर सकते इंडिया से, क्योंकि इंडिया का तो जो न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन है वो चाइना बेस भी है, और उनके जो मिसाइल्स है वो मीडियम टू इंटर कॉन्टिनेंटल बेस हैं. तो हम किसी आर्म्स रेस के ट्रैप में तो तो वैसे भी नहीं जा सकते, क्योंकि हमारा डिफेंस बजट बहुत कम है, 11 बिलियन, और उनका अबव 80 बिलियन. तो क्या ये भी एक इम्पोर्टेंट लेसन है कि हमें बहुत स्मार्टली हमें अपनी कैपेबिलिटीज को भी बढ़ाना है, और हमें आर्म्स रेस में भी नहीं जाना है. ऑल्दो वो हर दूसरे दिन बैठ के हमें साइबर रेटलिंग कर रहे होते हैं कि हम जियोग्राफी से मिटा देंगे, या फिर अमित शाह या राजनाथ सिंह जैसे लोग बैठ के कहते हैं कि अब जो डॉक्ट्राइन है वो इंडिया की डॉक्ट्राइन जो है वो अब चेंज होनी चाहिए, वो वैसे ही नहीं रहेगी कि हम तो ये मेरा इनसे सवाल है कि हमें इस चीज का क्योंकि एवरीवन इज टॉकिंग अबाउट फ्यूचर नॉन कंटैक्ट वॉरफेयर एंड वी शुड हैव टू बी प्रिपेयर. तो क्योंकि जब सोवियत यूनियन ट्रिपल किया था तो उसमें भी वो भी चला गया था आर्म्स रेस के अंदर विद यूएस. तो मेरे ख्याल से इंडिया की एक बहुत स्ट्रेटेजी रही है कि वो हमें आर्म्स रेस में डाले, नॉट फ्रॉम दिस पॉइंट, फ्रॉम वेरी यू कैन से फ्रॉम द वेरी बिगनिंग इंडिया की कोशिश रही है कि हम आर्म्स रेस में जाएं और हम बुरी तरह से इकोनॉमिकली जो है इकोनॉमिकली और हर तरह से क्रिपल हो जाएं. तो ये मेरा सर से है कि ये इस पे कि ये एक लेसन है हमारे लिए या नहीं. वेरी गुड पॉइंट्स है ना तारिक साहब. मैंने कहा होस्ट, डू आई हैव द परमिशन टू रिप्लाई? मेरा ख्याल है एग्जैक्टली मैं आपको कहने वाला था यार. थैंक यू.
اچھا سنا بیٹا، اچھا بیٹا میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں ایزیوم کر رہا ہوں کہ آپ میری بیٹیوں جتنی ایج کی ہوں گی، یہ میں کوئی پلیز ٹانٹنگ سٹائل میں نہیں کہہ رہا. ایسا ہے بیٹا، کوشچن آپ کا بہت اچھا ہے، لیکن آپ نے نا اسٹریٹجک ٹرمز کو سمجھنا ہے بیٹا. کہ یہ دیکھیں آپ نے یو ہیو ٹو فرسٹ آف آل انڈرسٹینڈ کہ جب آپ اسٹریٹجی کی بات کرتے ہیں نا تو آپ ڈومین بدل دیتے ہیں نا. ابھی آپ نے جو ساری بات چیت کی آرمز ریس، تو یہ آپ آپریشنل یا ٹیکٹیکل ڈومین میں نہیں ہیں، یعنی جہاں پہ ڈاکٹرنز چلتی ہیں. آپ چلے گئے اسٹریٹجک ڈومین میں جہاں پہ ایک ملک کی اسٹریٹجی کیا ہے، وہ آرمز ریس میں جا رہا ہے نہیں جا رہا. ہم نے 71 کے بعد ہماری پالیسی بڑی ڈفرینٹ ہے. پاکستان آرمی نے 71 کے بعد یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب ہم نے کسی کے اوپر ریلائی نہیں کرنا. وی ول ناٹ ریلائی آن این فورن فورس کہ وہ ہماری مدد کو آئے گی، کیونکہ ہم نے 71 میں بڑی ٹھوکر کھائی تھی امریکہ کے ہاتھوں. اینڈ دیٹ پالیسی از این انٹیگرل سول آف دی ہول اسٹریٹجی آف پاکستان. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے اس کے بعد 99 کی کارگل کی جنگ ہوئی، اس کے بعد ہم نے 2019 میں انہوں نے ایک اسکرمش کی، پھر 25 میں انہوں نے کی. ہم نے کسی ملک کی طرف مڑ کے نہیں دیکھا کہ آپ آ جائیں ہماری ہیلپ کے لیے یا آپ ہماری مدد کر دیں. آر اسٹریٹجی ہیز بین آف اسٹینڈنگ آن آر اون فیٹ ٹو ٹیک آر. اب جو آرمز ریس کی آپ بات کر رہی ہے نا، دیکھیں جو ایک اسٹیٹ ایک نوشن ہوتا ہے وار کا، جب آپ آپریشنز ایٹ ہائر لیولز پڑھتے ہیں نا OHL، تو OHL میں ایک نوشن ہوتا ہے جس کو بیلنس کہتے ہیں. دس از اے ویری ویری امپورٹنٹ نوشن. ملٹیپل نوشنز ہیں، جیسے نوشن آف وکٹری ہے، نوشن آف ڈیفیٹ ہے، نوشن آف آئسولیشن ہے، ملٹیپل نوشن آف انیشیشن آف اسٹریٹجی ہے، نوشن آف ٹرمینیشن آف اے اسٹریٹجی ہے. تو کہنے کا مقصد بیٹا یہ ہے کہ آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ جو آپ کی بیلنس اچیو ہوتا ہے نا، وہ تھریٹ کو دیکھ کے ہوتا ہے، اور آپ اس میں اپنے یعنی دیر آر آلویز مینز اویلیبل ٹو دا اینڈ. گیم ہوتی ہے ساری ویز میں. آپ چاہے غریب ملک ہیں، مالدار ملک ہیں، ہر ملک کے پاس چاہے وہ کتنا ہی غریب کیوں نہ ہو، اس کے پاس کوئی نہ کوئی مینز اویلیبل ہوتے ہیں ٹو دی اینڈ. چاہے وہ اب وہ سکسیسفل ہے نہیں ہے، کیپیسٹی ہے نہیں ہے، وہ الگ ہے، بٹ مینز وڈ آلویز بی اویلیبل. اب بنگلہ دیش کی بھی تو اتنی ویک آرمی ہے، لیکن ان کے پاس مینز تو ہے نا، جو بھی ہیں لیکن ہیں. اور جو بھی ان کا اینڈ وہ دیکھتے ہیں، اس کے لیے انہوں نے اپنے مینز رکھے ہوئے ہیں. اچیو کر سکتی ہے نہیں کر سکتی، یہ ساری اس کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ لائی کرتی ہے ویز میں. ویز فالز ان دا ڈومین آف اسٹریٹجم وین یو ٹاک آف اسٹریٹجی. یہاں پہ وہ ساری سوچ ہوتی ہے جہاں پہ اب آپ نے مے کا ریفرنس دیا پچھلے سال کا کہ انہوں نے کیا اور اس کے پاس کیپیسٹی بھی تھی. تو اٹ واز ناٹ دیٹ وی ور اسٹرانگر دین دیم ان ٹرمز آف اکوپمنٹ اور ان ٹرمز آف کیپیسٹی. آبویسلی وہ ہم سے بڑا ہے، 1/5 کا ریشو ہے ہر چیز میں ہمارا ان کے ساتھ. 1:5 منیمم ہے، 1:7 بھی ہے ملٹیپل ڈومینز میں ان کے ساتھ. اٹ از دا اسٹریٹجم ویئر وی بیٹ دیم. جو ڈومین تھی، یعنی کسی بھی اسٹریٹجی کی 3 ڈومینز ہیں نا، مینز اینڈ مینز اینڈ ویز. ان 3 ڈومینز میں آپ نے کھیلنا ہے. تو مینز آپ کے وہی ہیں جو آپ کے ملک کے ریسورسز آپ کو اویلیبل کر سکتے ہیں، اور اینڈ آپ ڈرائیو کرتے ہیں کہ میں نے یہ اینڈ کیسے اچیو کرنا ہے. اور اس کو اچیو کرنے کے لیے جو بیچ ویز ہیں، ویز فالز ان دا اسٹریٹجم، کہ آپ اپنی اسٹریٹجی کیسے بناتے ہیں. ہم نے ان کو سپیریئر اسٹریٹجی سے مارا، ناٹ بیکاز کہ ہمارے اکوپمنٹ بہت زیادہ تھا یا ہماری اسٹرینتھ بہت زیادہ تھی. اٹ واز اے سپیریئر اسٹریٹجی. اینڈ when I'm talking strategy within the domain of the military strategy and operational methodology. اب یہ ذرا مشکل ٹرمز ہیں، اگر آپ چاہیں گے تو میں ایکسپلین بھی کر دوں گا، لیکن میں اس میں جانا نہیں چاہتا کیونکہ یہ بہت ٹیکنیکل چیزیں ہیں. اب آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ ہم نے جب انہوں نے پہلی رات کو حملہ کیا، مارا، تو ہم نے کوئی آرمی کی طرف سے کوئی رسپانس اگلے 24-48 گھنٹے میں نہیں کیا. یہ اس لیے نہیں تھا کہ ہم کر نہیں سکتے تھے، ہم بیلنس میں نہیں تھے. تو دا فیلڈ مارشل ٹوک ہز ٹائم. ہی فرسٹ کیم ان اسٹیٹ آف بیلنس کہ اگر یہ جنگ چھڑ گئی
اور یہ آل آؤٹ وار میں کنورٹ ہوئی, تو ول آئی بی ان اے اسٹیٹ آف بیلنس کہ میں اس آل آؤٹ وار کو ٹیک کر سکتا ہوں؟ انڈینز نے یہ نہیں کیا. تو آپ ہی ٹوک اس ٹائم 3-4 days, اور لوگ بڑے یہاں فرسٹریٹڈ تھے کہ مار کیوں نہیں رہے. جب تک آپ اسٹیٹ آف بیلنس میں نہیں ہوتے آپ کوئی بھی اسٹریٹجی اپلائی نہیں کر سکتے. دیٹ از دا کی. فرسٹ آف آل, فرسٹ فور موسٹ ہوتا ہے کہ آپ کی آرمڈ فورسز, آپ کی نیشنل ڈیسیجن میکنگ باڈیز ایک پیج پہ ہوں اور آپ ایک اسٹیٹ آف بیلنس میں ہوں کہ اگر وہ ورسٹ کیس سینیریو کی طرف آپ جائیں گے تو یو آر ریڈی ٹو ٹیک یور اینیمی ہیڈ آن. تو آپ کی موومنٹ ٹو یور بیٹل لوکیشنز ٹیک لیسر ٹائم دین دی انڈینز. Indians take about 14 to 16 days to come down to the battle locations. You take 3 to 6 days depending upon the formation which is moving from one place to the other. تو آپ نے پہلے بیلنس اچیو کیا, سپیریئر اسٹریٹجی. آپ نے کہا کہ میں ہٹ ہارڈ کروں گا اور ملٹیپل لوکیشنز پہ کروں گا مین لینڈ میں, کیونکہ اس نے مین لینڈ میں مارا ہے. دے ور سرپرائزڈ. آپ نے ان کے فورن منسٹر کا انٹرویو دیکھا ہوگا کہ اس نے کہا کہ آر آرمڈ فورسز ور ایکچولی سرپرائزڈ کہ ہاؤ ہارڈ دا پاکستان کیم. اور دیٹ از اے اسٹریٹجی کہ آپ نے کہا کہ سوئفٹ, بہت ہی سوئفٹ بلو ہوگی اور بہت ہارڈ اسٹرائک ہوگی تاکہ ہم اس کو ایک ہی جھٹکے میں, اینڈ دے رین رننگ ٹو دی یونائٹیڈ اسٹیٹس کے بند کراؤ, یہ تو ہمیں مارنے لگا ہے. کیونکہ وہ بیلنس نہیں تھے. آپ بیلنس اسٹیٹ میں آ چکے تھے, وہ نہیں تھے. انہیں پتا تھا کہ اگر اس اسٹیٹ پہ ہم نے اس کو اب دا لیڈر اس کو لے کے گئے, ہم اس ہاسٹیلٹی کو ہم نے بڑھایا تو ہمیں لاس ہی لاس ہے. کیونکہ اسٹریٹجیکلی ان دا ڈومین آف اسٹریٹجی اور ان دا ڈومین آف اسٹریٹجم دے ور آلریڈی آؤٹ نمبرڈ اینڈ آؤٹ مینوورڈ. وہ بیلنس نہیں تھے. تو اب جب آپ کہتے ہیں کہ آرمز ریس, تو آپ ہمیشہ اپنا رسپانس تھریٹ کو دیکھ کے بلڈ کرتے ہیں. اس سینیریو میں جو بھی ہمیں انڈیا کوئی ایک ویپن سسٹم ایکوائر کرتا ہے اور اگر ہمارے پاس اس کا کوئی رسپانس نہیں ہے, تو اگر آپ اس کے رسپانس کے لیے کوئی انڈیجنس پروڈکشن کرتے ہیں یا کوئی پروکیورمنٹ کرتے ہیں تو یہ آرمز ریس نہیں ہے. دس از اے ایگزسٹینشل تھریٹ ہے آپ کو, اور آپ نے اس کے لیے سروائیول کے لیے وہ اچیو کیا ہے. آرمز ریس یہ ہوتی ہے کہ آپ ایک دوسرے کو کچھ کر نہیں رہے اور آپ ایک ریس میں پڑے ہوئے. اور سیکنڈلی آپ نے بیٹا رشیا کی ایگزامپل دی. رشیا کی ایگزامپل, آرمز ریس واز ناٹ دا پرائمری ریزن فار اٹس ڈاؤن فال. اٹ واز دوز اکنامک ریفارمز وچ گورباچوف براٹ ان. اگر آپ اس کو ڈیٹیل سے, آئی ایم شیور آپ اسٹوڈنٹ ہوں گی آئی آر کی, جس طرح کا آپ نے سوال کیا ہے, آئی ایم ایزیومنگ کہ یو پروبیبلی آر یو ہیو این ایکسپوجر ٹو دا انٹرنیشنل ریلیشنز. تو آپ 88-89 میں جو اس نے ریفارمز ڈالی تھی گورباچوف نے, تو اکنامکلی کولیپس کر گیا نا رشیا. اس میں ان کی ریزن آرمز ریس کی نہیں تھی. آرمز ریس میں تو وہ آلموسٹ اسٹاک پائل ایکولنٹ تھے امریکہ کے ساتھ, فیو ہنڈریڈ میزلز کا فرق تھا. لیکن وہ ایٹ اسٹریٹجک لیول تو 4 میزائل ہی کافی ہوتے ہیں نا کسی کو ختم کرنے کے لیے. آپ 50 KT کے 4 میزائل ماریں گے, یونائٹیڈ اسٹیٹس ول ناٹ ایگزسٹ آن دا میپ. سو at the strategic level, the number actually goes out. It is the effect which you can create matters. تو اس میں تو رشیا برابر تھا ان کے. It was the economic reforms which actually sunk them in. And they were gone. تو یہ آرمز ریس نہیں ہے. اگر ابھی ہمیں سمجھ آتا ہے کہ انڈیا کے پاس میزل سسٹمز ہیں تو ہمیں اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تو کچھ اپنے بھی ڈیفenس سسٹمز پروکیور کرنے پڑیں گے یا بنانے پڑیں گے, اور وہی ہم کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ 2000 کے بعد ہماری جو پالیسی آف انڈیجنائزیشن ہے اس نے ہمارا لوڈ بہت اتار دیا ہے. ہمارے اوپر کوئی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز لاگو نہیں ہوتی ہیں. سارے میزائلز آپ کے اپنے بنائے ہوئے ہیں. دے آر لیتھل اینڈ دے آر ویری ویری ایکوریٹ, ایز گڈ ایز دے آر اویلیبل ان دا مارکیٹ. تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم کسی آرمز ریس میں ہیں. ہم اپنی ایگزسٹنس اور سروائیول کے لیے ایکشنز لیتے ہیں. ہم ری ایکٹیو ہیں, ہم نے کبھی ایکٹیو تو کیا ہی نہیں ہے. وہ نیوکلیئر ہوئے تو ہم نیوکلیئر ہوئے. جب انہوں نے میزلز کی پالیسی کو اڈاپٹ کیا تو ہم نے بھی اڈاپٹ کیا. تو ہم تو ری ایکٹیو رہے. ہم تو نہیں چاہتے کہ ساؤتھ ایشیا میں کوئی نیوکلیئر وار ہو یا کوئی کنونشنل وار ہو. ہم تو وی آر ناٹ, ہم نہ انڈیا کیپچر کرنا چاہتے ہیں. یہ ڈیزائنز ان کے ہیں.
more of a political, because militarily जिसकी भी strategic thinking है, they understand कि आज की war में आप किसी से total victory नहीं achieve कर सकते. It's all about the notion of victory, not the total victory. Like in May 25, we had the notion of victory on our side because we shot down their aircraft and we responded massively all along the border across the FDLs into their hard points. हमने उनकी एयर बेसेस को मारा, हमने उनकी स्टोरेज फैसिलिटीज को मारा, हमने फ्यूल डंप्स को मारा और हमने उनके हेडक्वार्टर्स को हिट किया. तो कहने का मकसद ये है कि ये आर्म्स रेस नहीं है. I feel कि we are not into an arms race. मुझे as a military officer who has served 35 years in the army, I don't have a feeling बेटा कि हम arms race में हैं. हम survival के लिए हैं. We have an existential threat from an enemy on the east and who always is posturing where he is trying to make us vulnerable to a threat जिसको हम easily counter कर सकते हैं. और चूंकि मैं एक स्ट्रेटेजी का स्टूडेंट रहा हूं और मैंने वॉरफेयर पढ़ी है और बहुत हाई लेवल पे जाके पढ़ी है और मैंने फॉरेन में भी जाके बहुत रिप्रेजेंट किया है पाकिस्तान को, तो आई एम वेरी वेरी कॉन्फिडेंट दैट आवर आर्म्ड फोर्सेस विद द स्ट्रेटेजी वी फॉलो वी हैव नेवर फेल्ट. आपने कभी किसी फौजी को देखा है कि वो थ्रेटन फील करता हो इंडियन आर्मी से? बिकॉज वी आर वेरी कॉन्फिडेंट, बिकॉज द काइंड ऑफ स्ट्रेटेजी एंड द काइंड ऑफ कैपेसिटी वी हैव, we are very sure we can take them on. हालांकि 1/5-1/7 का रेशो है, लेकिन we are not scared of them because of our training, our strategy, our capacity and our calculations, how we are going to handle them. We always feel superior to them. So I hope that I have been able to answer your question. Thank you. Thank you so much तारिक साहब. I don't think कि आपसे better इसको मजीद explain किया जा सकता था. अगर किसी और का क्वेश्चन है तो प्लीज कम फॉरवर्ड बिफोर वी रैप दिस स्पेस. यस नज़ीर. अस्सलाम वालेकुम. यार मेरा ये क्वेश्चन था, जैसे टीटीपी, पीएलए और इंडिया में थ्रेट है, ये एफपीवी ड्रोन खासकर ये सबसे बड़ा थ्रेट आ रहा है. तो क्या होता है कि जब हमारे सोल्जर कहीं पे भी होते हैं तो वो ऊंचाई से ग्रेनेड ड्रॉप कर देते हैं उनके ऊपर. अक्सर टीटीपी करती है ये, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता थ्रेड आता रहेगा. तो मैं सोच रहा हूँ कि एक ऐसी डिवाइस जो छोटी हो, मतलब 500 ग्राम की, जो सोल्जर हाथ में उठा के फिरे, उसे अर्ली वार्निंग वो प्रोवाइड करे. इस हिसाब से ये कितना कारगर होगा? थैंक यू नज़ीर. आई थिंक हम आज पाकिस्तान आर्मी रॉकेट फोर्स के बारे में बात करें. सो आई थिंक योर क्वेश्चन इज अ बिट इररेलेवेंट. लेकिन हम इसको किसी और स्पेस के अंदर एड्रेस करेंगे इंशाल्लाह, जब हम इस टॉपिक के ऊपर बात कर रहे होंगे, क्योंकि आप जिस चीज़ की बात कर रहे हो काफ़ी हद तक कंसेप्चुअल है और साइफाई है. तो यस, आई विल डेफिनेटली टेक दिस क्वेश्चन जब हम इस तरह की कोई स्पेस कर रहे होंगे. तो किसी और का क्वेश्चन है तो प्लीज फील फ्री टू आस्क. Brock, what do you think? Should we wrap this space? We should wrap it up. Thank you for joining Tariq Saab, Mahir, Sana and Nazir and Dr. Anna as well. And thank you for having us at Defense Around the Globe. It was a pleasure as always. Thank you so much. और अभी हम एक नई स्पेस जो हमारी नेक्स्ट थर्सडे को होगी, सेम टाइम पाकिस्तानी 8 बजे और 5 बजे यूरोपियन टाइम के मुताबिक, हम लोग नेक्स्ट अपनी स्पेस के अंदर बात करेंगे हवा स्टैंड ऑफ चैम्बर्स के बारे में. तो आई वुड अर्ज यू गाइस टू जॉइन इट, और हम कोशिश करेंगे कि हम इसमें अली हमजा भाई को भी लेके आए. जी तारिक साहब, आप कुछ कहना चाहते हैं? बस बेटा मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आपने मुझे अलाउ किया स्पेस में, and you allowed me to have the honor of coming on the speaker itself, and then you allowed me to speak. I'm so really grateful. Pleasure has all been mine. It was really a pleasure to be here, and I'm always available. If you ever need, just send me a message and I will drop into your space.
always at your service. جو مجھے تھوڑی بہت عقل ہے, جو تھوڑی بہت ایک ذرے کے برابری ہوگا, علم الکل تو کوئی انسان نہیں ہو سکتا. So I am always available if I can be of any help or contribution to you, if I could extend any contribution. Thank you, beta. God bless you. تھینک یو سو مچ طارق صاحب, اٹ واز اے پلیجر ٹو ہیو یو ہیئر. اور ڈیفینیٹلی میں نے آپ کو اپنے پرسنل اکاؤنٹ سے فالو کیا ہے ابھی کچھ منٹ پہلے, تو ڈیفینیٹلی آئی ول بی ریچنگ آؤٹ ان شاء اللہ تعالیٰ ان فیوچر, جب ہم آرمی کے بارے میں یا آپ کی جو ایکسپرٹی کے ٹاپک ان پر ہم بات کر رہے ہوں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ. باقی تھینک یو ایوری بڈی فار دیر ٹائم, اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلے جمعرات کو سیم اسی ٹائم پہ.